कैप्रिकॉर्नियंस, जुलाई, लकी जुलाई, इसमें मेजर सीक्रेट्स ऑफ सक्सेसेस रिवील होंगे। आपकी सलाहियतें पॉलिश होंगी। टाइम बिहेवियर आपकी प्लानिंग्स को रिवॉर्ड्स में कन्वर्ट करेंगे। आपकी ज़िंदगी में वो कुछ होने लगेगा जो कुछ आपने पिछले 11 महीनों में प्लान किया है। बहुत सारी पॉजिटिविटीज़ हैं जो मैं अच्छे अंदाज से आपकी खिदमत में पेश करूंगा। कुछ इक्का दुक्का खबरें ऐसी भी हैं जिनमें आपको थोड़ी एहतियात बरतने की ज़रूरत है, बल्कि जो छोटी एक दो न्यूज़ ऐसी हैं जिनमें आपको एहतियात बरतने की ज़रूरत है वो पहले ही बयान कर देते हैं, ताकि उसके बाद जब अच्छी खबरें सुनाएं तो वो कमज़ोर खबरें उसके नीचे दब जाएंगी। कमज़ोर खबर ये है कि मरकरी रेट्रोग्रेड है एंड मरकरी इज़ रिस्पॉन्सिबल ऑफ योर फिज़िकल हेल्थ, योर माइंड स्किल्स, योर कम्युनिकेशन एबिलिटीज़ एंड योर डिसीजंस। हर चीज़ की एक वैल्यू होती है, हर चीज़ की एक कीमत होती है। आपके डिसीजंस की भी एक कीमत होती है। अगर आपने सही फैसला किया तो वो अपनी कीमत अदा करेगा और कुछ इज्जत, कुछ फेम, कुछ रिवॉर्ड्स, कुछ मटेरियल एडवांटेजेस आपको मिलेंगे। एंड अगर आपने गलत फैसला किया तो आपको उसका नुकसान भुगतना पड़ेगा। अच्छा, अब यहाँ पर कोई आदमी ये कह सकता है कि ये तो गैम्बलिंग से मिलती जुलती कोई चीज़ है। अच्छा फैसला तो गैम्बलिंग में भी करना पड़ता है। मैं किस नंबर पे, मैं किस घोड़े पे पैसे लगाऊं, एंड अगर अच्छे घोड़े पे लगा दिया तो दैट मीन्स कि वो विन कर जाएगा, तो फिर गैम्बलिंग भी एक डिसीजन ही हो गया। तो फिर ये गलत क्यों है? इसमें मैं बयान करता हूँ। हकीकत ये है कि हर फैसले के पीछे एक प्रॉपर रिसर्च होती है। गैम्बलिंग बज़ाहिर एक अमल गैम्बल गलत है, बट ऐसा कोई आदमी किसी घोड़े की रेस में जाकर गैम्बलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से पैसे लगाता है तो अगर वो घोड़े के पिछली रेस में, पिछले साल में वो कितनी स्पीड से दौड़ा है, उसने कितनी ट्रॉफीज़ विन की हैं, उसके जॉकी ने कितनी दफ़ा घोड़े की रेस जीती है, जो तमाम घोड़ों की डिटेल्स हैं उनमें उनकी स्पीड पिछले 2-4 महीनों में कितनी रही है, उम्र का भी कुछ घोड़ों का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो दीज आर द रिसर्च वर्क। अब उसने जाते ही आंखें बंद करके किसी एक घोड़े पर उंगली नहीं रखती, उसने प्रॉपर डिसीजन लिया जिसमें रिसर्च वर्क किया। आगे हार जीत होना, दिस इज़ एन अदर मैटर। वो पूरा अमल गलत है, उसमें आप मेहनत नहीं कर रहे और ये मना है इस तरह की इनामात को हासिल करना जो गैम्बलिंग के थ्रू आए। लेकिन डिसीजन के पीछे रिसर्च हो, जैसे कोई कारोबार शुरू करना है, उस कारोबार के लिए जो बेसिक रिसर्च है अगर आपने वो कर ली तो आपके डिसीजन हमेशा प्रीशियस होंगे एंड रिवॉर्ड में कन्वर्ट होंगे। और अगर आप वही आंखें बंद करके किसी भी काम में घुस रहे हैं, किसी भी रिश्ते में घुस रहे हैं, किसी भी अपॉर्चुनिटी में घुस रहे हैं और आपके पास कोई रिसर्च वर्क नहीं, कोई नॉलेज नहीं, कोई अच्छे टाइम की आपके पास पेशन गोई नहीं, और फिर आप सब कर रहे हैं, तो फिर वो आपको रिग्रेट देगा। मैंने ये इतनी तमहीद इसलिए बांधी कि दिस इज़ द राइट टाइम टू गेट योर रिसर्चेस बिकॉज योर जुपिटर इज़ ऑन अ वेरी गुड पोजीशन फ्रॉम 1 जुलाई। ये वीडियो आपको 3-4 जुलाई तक मिलेगी। जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो जुपिटर आपके लिए आपके अच्छे एंगल पर आ चुका है, 8th एंगल पर। वो लॉसेस को कवर करेगा, वो नॉलेज को प्रिपेयर करेगा, वो एग्जाम्स में सपोर्ट करेगा, वो आपकी रेपुटेशन को, आपकी पब्लिक इमेज को बेहतर करेगा, वो आपके इंसल्ट्स को रिपेयर करेगा, वो आपके फियर्स को रिपेयर करेगा। एंड कोई ऐसी रेजिस्टेंस जो आपकी तरक्की में आपके ह्यूमन एरर की वजह से, आपके इंसानी एरर की वजह से पैदा होती थी, उसे वो रिपेयर कर देगा। यू विल बी स्मूथ एंड इससे आप शिकायत नहीं कर पाएंगे कि अब ये प्रॉब्लम हो गई। चीज़ें स्मूथ होंगी इफ़ यू आर सिंसियर विद योर मिशंस, इफ़ यू आर हार्ड वर्कर, इफ़ यू आर अ स्मार्ट डिसीजन मेकर। सो इट इज़ डैम श्योर यहाँ से इस सेकंड वीक 6 जुलाई से सो ऑन यू आर ग्रोइंग डे बाय डे इन ऑल सेक्टर्स ऑफ योर लाइफ। चाहे वो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो, चाहे वो स्किल पॉलिशिंग हो, चाहे वो एजुकेशनल डेवलपमेंट्स हो, चाहे वो लाइफ लेसन्स हो, चाहे वो मोटिवेशंस हो, चाहे वो फैमिली यूनिटी हो, चाहे वो हेल्थ साइड की हीलिंग्स हो, चाहे वो कंफर्ट जोन हो, चाहे वो लव लाइफ हो, चाहे वो रिलेशनशिप
ایموشنل اٹیچمنٹس ہوں, چاہے وہ لاسز ریکوریز ہوں, چاہے وہ ہائر ایجوکیشنل پریپریشنز ہوں, چاہے وہ ایگزامز ہوں, چاہے وہ تعلقات عامہ یا تعلقات خاصہ کے کام ہوں. تعلقات عامہ کہتے ہیں پبلک امیج, اور تعلقات خاص کہتے ہیں جو ریلیشن ود دا ہائر ونز بنتے. چاہے وہ کیریئر ہو, چاہے وہ ملٹی ٹاسکنگ ہو, چاہے وہ لکی فیکٹرز ہوں, چاہے وہ جاب سوئچنگ ہو, چاہے وہ انویسٹمنٹس ہو. میں نے کتنی چیزیں آپ کو گنوا دیں کیپریکونین دیٹ از ہائیلی اچیویبل ان دا منتھ آف جولائی, اسٹارٹیڈ فرام 6 جولائی, دا سیکنڈ ویک آف جولائی انشاءاللہ. کچھ اور خبریں ہیں. وینس 9 جولائی کو آپ کے لیے 9th اینگل پر اپیئر ہوگا. دس از آلسو پازیٹیو. یو گیٹ دا پاورفل ایموشنز, یو گیٹ دا اسپرچل ایموشنز, یو گیٹ دا کائنڈنیس, یو گیٹ دا کانفیڈینس آن یور فیس, یو گیٹ دا ریئل اٹریکشن, یو بیکم دا سینٹر آف اٹریکشن فار یور لو ونز. کیا کمی رہ گئی ہے؟ میں ایک اسٹرالوجر ہوں اور اسٹرالوجی لاجکس کے تھرو تمام پلانٹری پوزیشن اس وقت پازیٹیو دکھ رہی. اس پازیٹیوٹی کو اب کنورٹ کریے اپنی کامیابیوں میں. کامیابیوں کو میں لمیٹڈ نہیں کہہ رہا کہ بس یہ والی کامیابی ملے, بس اتنا کام کریے. میں کہہ رہا ہوں کھل کے جو کرنا چاہتے ہیں کریے. یہ ایک ایسا ٹائم ہے جس ٹائم پر آپ اپنی زندگی کی مقاصد کی تکمیل کر سکیں گے. اگر آپ ایک اسٹرانگ کیپریکونین. ویک کیپریکونینز الجھے رہتے ہیں, غصہ کرتے ہیں, دوسروں کے ایونٹ پر تماشائی بنے رہتے ہیں, اس سے کوئی سبق نہیں سیکھتے, حالات کے اچھے ہونے کا انتظار کرتے رہتے ہیں. ڈیسیجن لینا ہو تو سہارا ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی دوسرا مجھے آ کر بتائے. ریسورسز موجود ہونے کے باوجود, مضبوط اپرچونٹیز ہونے کے باوجود, مینٹلی ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے نہ مضبوط اپرچونٹیز کو کیش کر پاتے ہیں, نہ اپنے وسائل کو صحیح سمت میں استعمال کر پاتے. وہ والے کیپریکونینز کو ایک تو بلو سفائر پہننا چاہیے جو ویک ہے, جو ڈیسیجن نہیں لے پا رہے, جو اپنے شعور کو بیدار نہیں کر پا رہے, جو جدیدیت پسند نہیں ہے, جو حالات اور واقعات کی وجہ سے لیسنز نہیں لے رہے, صرف پلیجرز یا غم لے رہے ہیں. ایک ایکسیڈنٹ ہوا روڈ میں, اگر ایک مضبوط دماغ کا آدمی ہوگا تو جا کے یا تو ہیلپ آؤٹ کرے گا, اگر پہلے سے کسی نے ہیلپ کر دی ہے تو وہ دیکھے گا کہ ایکسیڈنٹ کیوں ہوا, اور نیکسٹ ٹائم اپنی لائف میں اس طرح کا ایکسیڈنٹ ہونے کے لیے وہ پریکاشنز لے گا کہ اس نے کیا غلطی کی تھی. اور ایک ایوریج آدمی, ایوریج مینٹیلٹی کا آدمی کیا کرے گا, اسی ایکسیڈنٹ کو دیکھے گا, یا تو خوش ہوگا, یا تو اگر کسی دشمن کا ایکسیڈنٹ تو خوش ہوتا رہے گا, اور اگر کسی دوست کا ایکسیڈنٹ تو غمگین ہو جائے گا, کیا کچھ بھی نہیں. ایونٹ سے تماشائی بن کر صدمہ یا خوشی لے کر آ گیا. مضبوط دماغ کے آدمی یہ نہیں کرتے, ہر ایونٹ سے لیسن لیتے ہیں اور امپلیمنٹ کرتے ہیں. دو ہی تو طریقے ہوتے ہیں لیسن کے, یا تو آگ میں خود حصہ لیں, چھلانگ ماریں اور جلیں تو پتہ لگ جائے گا, یہ تو پکا پتہ لگ جائے گا کہ آگ کیا کرتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ کسی نے آگ میں چھلانگ لگائی تھی, آپ نہیں لگا رہے, آگ میں چھلانگ لگائی تھی, آپ نے اس سے آبزرو کر لیا کہ آگ میں چھلانگ لگانے سے کیا ہوتا ہے, اینڈ دین آگ میں چھلانگ لگانے سے آپ نیکسٹ ٹائم بچنے لگ گئے. احتیاطی تدابیر رکھتے ہیں. یہ مضبوط مائنڈ ہے. کمزور کہتا ہے نہیں میں کر کے دیکھوں گا, اور پھر وہ پرابلم میں جاتا ہے اور پھر پھنستا ہے. سو وہ ایوریج ہوتے ہیں. خیر یہ باتیں اس لیے میں نے ضروری سمجھی آپ کو بتانا کہ کیپریکونینز کو ان سب اویکننگ کی اس وقت ضرورت ہے. پچھلے کافی مہینوں سے ان کی کامیابیاں ڈیو ہیں, وہ کامیابی حاصل کر نہیں پا رہے, پلان کر رہے ہیں, سوچ رہے ہیں, سہارے ڈھونڈ رہے ہیں. میں پبلک فگر ہوں, بہت سارے کیپریکونینز کو ایک دن میں ملتا ہوں, تو میری یہ تجربہ ہے کہ اب کیپریکونینز کو اپنے اندر, اپنی سوچوں میں, اپنی پلاننگز میں, اپنے جسم میں اور اپنے ایسٹس میں تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے. جو خود لے آئیں اچھی بات ہے. اگر کوئی کیپریکونین ذرا ہائی کوالٹی کیپریکونین ہے, جیسا کہ کیپریکونینز بگ ویژن کے ساتھ ہی دنیا میں آتے ہیں, زیادہ تر لیڈرز ہوتے ہیں, اسپرچول پیپل زیادہ تر کیپریکونینز ہیں, پولیٹیشینز زیادہ تر کیپریکونینز ہیں, سیلیبریٹیز زیادہ تر کیپریکونینز ہیں. یہ سب کوالٹیز ہیں ان میں. اگر کوئی بڑا کیپریکونین ہے اور کچھ ایسی الجھن میں ہے جس کی وجہ سے وہ کامیاب نہیں ہو پا رہے اور پرسنلی مجھ سے کچھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف جائیے. نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں. چھوٹا سا آپ میسج لکھیں گے کہ آپ کو اپنی ڈسکشن کے لیے ٹائم چاہیے, تو میرا سٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا. وہ فری فورم نہیں ہے کیپریکونینز, ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنی محبتوں کا اظہار اب چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں کر دیجیے گا. اگر یہ میرا ویلاگ اچھا لگا ہوگا تو آپ کے کمنٹس بتائیں گے کہ اچھا لگا ہے کہ نہیں. اگلے ٹاپک تک کے لیے اللہ نگہبان.